बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। लाज न्यूज़ के साथ मैं उमर इफ्तिखार। उम्मीद करूंगा आप तमाम दोस्त अहबाब खैर आफियत से होंगे, मज़े में होंगे। इमरान खान ने जेल से वो पत्ते खेले हैं कि आसिफ अली जरदारी साहब जो है उसकी नींदें हराम हो गई है। मुस्लिम लीग नून के हवाले से कहूँ, वो तो पहले परेशान थी, वो हैरान थी कि अब असम्बली में हमारा क्या होगा, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों ने ऐसा क्या कारनामा सर अंजाम दिया कि जो स्पीकर साहब है असम्बली के, उनका भी थोड़ा सा हारा जो है वो खराब हुआ, रंग जो है उसका उड़ गया। इसके हवाले से मैं बताऊंगा शरफजल मरवत साहब ने क्या नारे लगाए, और आज शरफजल मरवत साहब ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की रैली को कैसे लीड किया, इस हवाले से भी मैं आप लोगों को बताऊंगा। इसके साथ साथ 23 आज़ाद जो अरकान थे और मुस्लिम लीग नून में जिन्होंने शिरकत की, उन्होंने बड़े डिमांड्स जो हैं वो रख दिए, और हो सकता है कि वो एक बार फिर मुस्लिम लीग नून से राहें जुदा कर ले। जी जनाब, ये मैं नहीं कह रहा हूँ, बल्कि ये कुछ इंटरनेशनल इदारे हैं जिनका मैंने नोट्स जो है अपने पास रखे, और आप लोगों के साथ भी मैं ये शेयर करूंगा। वो ये कह रहे हैं कि मुस्लिम लीग नून जो है वो अब बड़ी मुश्किल में पड़ गई है। और इसके साथ साथ अली अमीन गंडापुर साहब ने भी अपनी काबीना जो है वो तैयार कर ली है, और कल जो उन्होंने खिताब किया था, खिताब के बाद जो सिंध के वज़ीर आला है उन्होंने भी अच्छी खासी तनकीद जो है वो की है, और कहा कि ये कैसा वज़ीर आला है, ये कैसा बोलता है, इसने तो इदारों के खिलाफ बात की है। तो शुरुआत करते हैं इमरान खान के प्लेन से। तो इमरान खान ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के लोगों को ये कहा है कि आप लोगों ने अपना जो सदर चुनना है, जो नामजद किया है, तो वो महमूद अचकजई को किया है। जी जनाब, वही महमूद अचकजई साहब जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बड़े खिलाफ बोलते थे, वही महमूद अचकजई साहब जो कि इमरान खान पे बड़े तनकीद करते थे। लेकिन उन्होंने कल जो असम्बली में खिताब किया, और खिताब के दौरान उन्होंने स्पीकर असम्बली से कहा कि जो भी जर्नल है, जो भी इस्टेब्लिशमेंट है, जो भी ब्यूरोक्रेट्स हैं, वो अपने हुदूद में रहकर काम करें। और साथ साथ उन्होंने ये भी कहा कि जो आइन का एहतराम नहीं करेगा, जो मैंडेट को चोरी करवाने में मदद करेगा, जो सहूलतकार जो है बनने की कोशिश करेगा, इसके साथ साथ उसको पूरी की पूरी सजा जो है वो दे दी जाए। इसके साथ साथ उन्होंने ये कहा कि इमरान खान ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इस मरतबा सीटें जो है वो जीती हैं, और तकरीबन उन्होंने भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों की हिमायत की, और ये कहा कि 225 सीटें जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जीत चुका है, और अब इक़्तिदार पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का हक है। अब वज़ीर आज़म जो है वो इमरान खान ही होना चाहिए। और इमरान खान के केसेस के हवाले से मैं आप लोगों के साथ डिस्कस करूंगा कि कितने मजीद ऐसे केसेस हैं कि जिससे अगर उसकी जमानतें हो जाए तो इमरान खान जो है वो बाहर हो जाएंगे, और वो अब हम किस स्टेजेस में लग रहे हैं। तो बताना चाहूँ कि सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल ने, और इसके साथ साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने, और दीगर जो पार्टियां हैं जो मुस्लिम लीग नून के साथ और इसके साथ साथ पीपल्स पार्टी के साथ उन्होंने इत्तेहाद नहीं किया, वो लोग भी महमूद अचकजई को सपोर्ट करेंगे। और 9 मार्च को ये शेड्यूल जो है ये जारी होगा, इलामिया जो है ये जारी होगा। और अब देखते हैं कि सदर जो है वो कौन बनता है। मुकाबला जो है वो बड़ा टफ हो गया, और आसिफ अली जरदारी साहब जो है वो भी काफ़ी परेशान जो है वो दिखाई दे रहे हैं। आसिफ अली जरदारी साहब जो है उनका अब ये कहना है, बल्कि मुराद अली शाह ने इसकी तस्दीक भी कर दी है कि अब वो लोग MKM के पास भी जाने के लिए तैयार हैं, अब वो लोग दूसरी पार्टियों के पास भी जाने के लिए तैयार हैं, और अब वो लोग एक एक वोट के लिए परेशान हैं कि अगर सेनेट का वोट नहीं मिलेगा, अगर मौलाना फजल रहमान साहब वोट नहीं देंगे, अगर MKM वाले वोट नहीं देंगे, तो ये लोग कहाँ जाएंगे। तो ये बहुत बड़ा सरप्राइज था। इमरान खान ने जेल से बैठकर ये पत्ता जो है वो खेला है, और हिदायत की है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को, और कहा है कि महमूद अचकजई साहब जो है ये बेस्ट ऑप्शन है, और उनको ही आसिफ अली जरदारी के मुकाबले में आप लोग खड़ा करें। तो आप लोग भी कमेंट सेक्शन करें कि ये बेस्ट इंतखाब है, बेस्ट चुनाव है इमरान खान का और सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल का, या नहीं। महमूद अचकजई सदर बन पाएगा या नहीं बन पाएगा, या आसिफ अली जरदारी बेस्ट सदर हो गए, इस हवाले से आप हमें कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। इसके साथ साथ आप लोग को बताता जाऊं कि कल जिस तरह अयाज सादिक साहब डिप्टी स्पीकर जो है वो बने कौमी असम्बली के, और उन्होंने नवाज शरीफ का शुक्रिया अदा किया, इसके साथ शहबाज शरीफ का शुक्रिया अदा किया। और वोटिंग के दौरान जब नवाज शरीफ वोट करने आए, शहबाज शरीफ वोट करने आए, तो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल से नारे लगे कि मैंडेट चोर, मैंडेट चोर, और चोर चोर के नारे जो है वो लगते रहे। जबकि दूसरी तरफ से मुस्लिम लीग नून वालों ने फिर घड़ियां जो है वो लहरा दी, और ईवान से कौमी असम्बली से मछली का बाजार जो है वो बना रहा। इसके साथ साथ
جب ایاز اسپیکر صاحب قومی اسمبلی کے اسپیکر بنے، انہوں نے نواز شریف کا شکریہ ادا کیا، اس کے ساتھ ساتھ شہباز شریف کا شکریہ ادا کیا اور کہا کہ ان کی محنت کی وجہ سے میں آج اسپیکر ہوں۔ تو شرفضل مروت نے نعرہ لگایا کہ آپ بھوتوں والوں کا بھی شکریہ ادا کریں، کیونکہ اس میں ان کی بھی بہت بڑی محنت ہے، بہت بڑی کوششیں ہیں اور بہت بڑی ان کی سٹرگل ہے، بہت بڑے انہوں نے جو ہے کارنامے کیے ہیں، بہت لوگوں کو انہوں نے اٹھایا۔ یہ شرفضل مروت کا وہاں پر ایسا کہنا تھا اور ان کے وہاں پر ایسے نعرے تھے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو اسمبلی ہال ہے وہ ان نعروں کے بعد جو ہے وہ گونج اٹھا اور عمران خان کے نعرے جو ہے وہ لگے، قیدی نمبر 804 کے جو ہے وہ نعرے لگے۔ اور اگر آپ بھی عمران خان کو دیکھنے والے، سننے والے یا کسی اور پارٹی سے ہیں تو کمنٹ سیکشن میں بتا سکتے ہیں کہ شرفضل مروت صاحب اسمبلی میں جو ہے اگر وہ اپوزیشن لیڈر بنے تو وہ ان کا جینا حرام کریں گے یا نہیں کریں گے، یا کرنا چاہیے یا نہیں کرنا چاہیے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو دیگر اپوزیشن میں بیٹھے ہوئے تھے ان کا یہ کہنا تھا کہ یہ لوگ جو بل بھی لے کر آئیں گے ہم لوگ وہ بل پیش نہیں کریں گے، ہم لوگ وہ پاس کرنے نہیں دیں گے، بلکہ ہم اس کو ریجیکٹ کریں گے۔ اور یہ اسمبلی چوروں کی اسمبلی ہے، یہ اسمبلی ان لوگوں کی اسمبلی ہے جو کہ فارم 47 سے آئے ہیں اور فارم 45 والے اس میں بہت کم ہے۔ تو یہ اسمبلی جو ہے آئین و قانون کے مطابق نہیں ہے اور یہ نہیں چل سکتی۔ اس کے ساتھ ساتھ ذرائع کے مطابق کچھ ایسی خبریں بھی آئی ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف والوں کا کہنا ہے کہ ہم لوگ اب اپنا اجلاس بلانے جا رہے ہیں، ہم لوگ اپنا اجلاس جو ہے وہ بلائیں گے اور ہمارا اسپیکر بھی اب الگ ہوگا اور ہم اپنی اسمبلی جو ہے وہ چلائیں گے۔ دیکھتے ہیں کہ کیا ہوتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر میں آپ لوگوں کو بتاؤں مسلم لیگ نون کے حوالے سے تو 23 آزاد اراکین نے ڈیمانڈز جو ہے وہ رکھ دی ہے کہ آپ لوگ ہمیں وزارتیں دیں، بڑی بڑی ڈیمانڈ جو ہے وہ رکھ دی ہے، جس کی وجہ سے اب وزیر اعظم کا نامزد جو ہو گیا ہے کہ شہباز شریف جو ہے وہ وزیر اعظم ہوں گے، لیکن اب صوبائی کابینہ جو ہے وہ اب تک نہیں بن سکی اور مسلم لیگ نون جو ہے وہ پریشان ہے کہ اب آگے کیا ہوگا۔ یہاں سے جو ہے سٹارٹ سے اتنا تنگ ہو رہا ہے، جب حکومت چلے گی اور وزارتیں جو ہے وہ بٹیں گی، پھر اس کے بعد مزید جو اس طرح کی ڈیمانڈز آئیں گی تو مسلم لیگ نون کہا جائے گی یہ لوگ بل پیش نہیں کر سکیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ کافی ساری مشکلات جو ہیں وہ مسلم لیگ نون کے لیے پیدا ہو رہی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر میں بات کروں ایم کیو ایم کے حوالے سے تو ایم کیو ایم کو پہلے مسلم لیگ نون کی طرف سے بھی اور پیپلز پارٹی کی طرف سے بھی شٹ اپ کال آئی، کہا کہ بھئی ہمیں سیٹیں آپ لوگوں کی نہیں چاہیے، اور ساتھ یہ کہا کہ اب ہمارے نمبر جو ہے وہ پورے ہو گئے۔ لیکن آصف علی زرداری صاحب کو اب صدارت کے لیے ووٹ تو چاہیے ہوں گے اور ایک بار پھر یہ لوگ وہ جائیں گے۔ اور مراد علی شاہ صاحب کا یہ کہنا تھا کہ ہمارے پاس تو اب گنجائش نہیں ہے، ہم سندھ میں تو نہیں دے سکتے، البتہ پنجاب میں ہم لوگ ان کے لیے اب ریکویسٹ کر سکتے ہیں، ہو سکتا ہے پنجاب میں ان کو کچھ نہ کچھ جو ہے وہ مل جائے۔ تو کچھ نہ کچھ پہ ایم کیو ایم راضی ہوتا ہے یا نہیں ہوتا ہے، یہ بھی بات کی باتیں ہیں۔ جبکہ مولانا فضل الرحمان صاحب جو ہے وہ اس وقت صحیح کر کے ناراض ہیں، خفا ہے، اور مولانا فضل الرحمان صاحب جو ہے وہ نہ صدر کا اب ان کے ساتھ شمولیت کریں گے، اتحاد کریں گے، اور نہ ہی وزیر اعظم میں ان کے ساتھ اتحاد کریں گے، بلکہ ہو سکتا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف اور اس کے ساتھ ساتھ جے یو آئی ایف اور اس کے ساتھ ساتھ جو دیگر عوامی ملی نیشنل پارٹی اور اس کے ساتھ جو دیگر لوگ ہیں یہ اب ایک ساتھ ہو جائیں اور یہ لوگ برتری حاصل کر لیں۔ اور یہ بھی ہو سکتا ہے جس طرح کہ عام انتخابات میں ہوا، صدر بھی کوئی اور بنے، اس کے ساتھ ساتھ وزیر اعظم بھی کوئی اور بنے، پاکستان ہے اس کا کچھ بھی پتہ نہیں لگتا۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں کو بتاتا جاؤں کہ خیبر پختونخوا کے جو وزیر اعلیٰ ہیں، جو نو منتخب وزیر اعلیٰ ہیں علی امین گنڈاپور صاحب، اور جنہوں نے تقریریں کی کہ اب خیبر پختونخوا میں جو بھی انٹر ہوگا تو اس کی انٹری جو ہے وہ ہوگی۔ ساتھ ساتھ انہوں نے کہا خواہ وہ کسی فوج کی گاڑی ہو، خواہ وہ کسی جج کی گاڑی ہو، خواہ وہ کسی بیوروکریٹ کی گاڑی ہو، یہ چیکنگ جو ہے وہ اب ہوگی۔ اور ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا کہ اب ہم وفاق کو جو ہے بجلی بالکل فری نہیں دیں گے، بلکہ پہلے یہ لوگ بل دیں گے اور ساتھ ہی یہ ہم لوگ پھر ان کو بجلی دیں گے۔ اگر میں آپ لوگوں کو بتاتا جاؤں کہ جو سابقہ اب آپ اسپیکر کہہ سکتے ہیں راجہ پرویز اشرف صاحب، انہوں نے جس طرح حلف لیا 302 اراکین سے، تو اس میں جو لطیف کھوسہ صاحب ہیں ان کا مکالمہ ہوا اور ساتھ یہ کہا کہ قانون میں جس طرح جب ہوتا ہے اور 302 کا کوئی قتل کرتا ہے تو اس کو ہم 302 والے دفعے میں شامل کرتے ہیں، لیکن آپ نے 302 اراکین سے حلف یہاں پر لیا ہے اور آپ نے اسپیکر صاحب جمہوریت کا قتل کیا ہے، اور ساتھ یہ کہا ہے کہ یہاں پر جمہوریت جو ہے وہ اب بالکل ختم ہو چکی ہے۔ تو آپ لوگ بتائیں کہ یہ 302 کا حلف لینا چاہیے تھا یا نہیں لینا چاہیے تھا، اسپیکر اسمبلی کا اس پہ نوٹس ہونا چاہیے تھا یا نہیں ہونا چاہیے تھا۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی آپ لوگ بتا سکتے ہیں اگر اسپیکر اسمبلی
کسی پریشر میں ہے، کسی دباؤ میں ہے، تو وہ کس کے دباؤ میں ہے کمنٹ کر کے بتا سکتے ہیں، اور آپ لوگوں کو علم بھی ہوگا اس بات کا کہ کہاں سے یہ دباؤ جو ہے وہ آ رہا ہے۔ اور عمران خان کو اب جو خیبر پختونخوا کی یہ کابینہ ہے یہ پہنچے گی، اور بہت سے اچھے اچھے نام جو ہے وہ اس میں شامل ہیں، اور اب لگ رہا ہے کہ خیبر پختونخوا جو ہے یہ اب مزید جو ہے وہ ترقیوں کی طرف جائے گا، آگے جو ہے وہ کامیاب حکمران جو ہے یہ لوگ ہوں گے۔ تو دیکھتے ہیں کہ کیا ہوتا ہے، عمران خان اس کو اپروو کرتے ہیں یا نہیں کرتے، اور مزید جو بھی لیٹسٹ اپڈیٹ ہوں گی انشاءاللہ آپ لوگوں کو بتاتے رہیں گے۔ دیکھتے رہیے لاج نیوز۔ تھینک یو، السلام۔